عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ بیسس مین پرابلم گسان حساب تو پر ہوا و کران چھ سم پال اوس ام کے مشی یم پال فلم چا ویم پال اوس باقی مارکیٹنگ چھ روز داری پر اثر پڑے یعنی وچ سمارٹ فارمنگ مز بر تو پر مز بو تو یہ پوچھو کہ جن اہم سے امپورٹنٹ کمپوننٹ اسا کہ جو لاگت چھ تا کچھ لیبر کمپوننٹ جو اگر نرسری تھی شو نرسری میں تشتا یہ رہا کمپنن ٹھیک ہے آپ مجھے یہ اوشو تو اشو یہاں سے بہت کم کرش میں ہم پلان میٹریل تھی بنا آسل پر مگر اش اک مین پراجم گسان بنا اش بنا ٹھیک پر پر یہ اسی سے مکیر مارکٹنگ تش ٹھیک پر کرنا مارا چس مین حالات کی جی کوئی کہیں اپنا صاف گلی بنا رہی ہے اصل اللہ چوک کے معنی اکھ عرض کر اکھ گزارش کر کون کو نائے دکان باسا کر تو پوش ہارن سوز یورپ سوز گئی اکھ بس ایک تو یہ پرابلم کی کہ بھائی کہ ماں کے معنی ناکام گسی کی ہم بول رہی دبو موڈ سسٹم چھ دوسری مزید مو پوری فارم سون چھ نہیں ہتا فائدہ کی آج بنایو ایف پی او وغیرہ وہ بھی کاغذی باتیں ہیں آئی بات سی رسم کسی آرنامنٹل نرسری ہول میں اور جو ہماری گروورز ہیں جو ڈیل کرتے ہیں نرسری کے ساتھ وہ تو ایک تو آپ خود بنا کے ہی ہے ان شاء اللہ نے اپنے پیٹ مال جن پیٹانا دل پیٹانا مطلب میرا نام امتیاز احمد ڈار ہے میں ڈسٹرکٹ گاندربل سرس میں رہتا ہوں اور یہاں پر جو اویئرنیس پروگرام تھا جس میں ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب نے ہمیں اویئرنیس پروگرام کیا تھا اس میں انہوں نے فلاوروں کے بارے میں بتایا تھا پلانٹس فلاور پلانٹس آرنامنٹ پلانٹس کے بارے میں بتایا کیسے ہم ان کو آگے چلا سکیں گے کیسے ہم اگا سکتے ہیں اور جو ہماری جو پڑھے لکھے بے روزگار نوجوان ہیں ان کے لیے انہوں نے ایسے سکیمز تیار کیے ہیں جس سے آگے جا سکتے ہیں فیلڈ میں نے پہلے یہ پایا اس میں جو ہمارا انکم کی جو کمی تھی اس میں ایک تو ہمارے گھر والے سب اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور ہم اس میں اچھی طرح سے کمائی حاصل کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ دو چار اور گھر جڑے ہیں جو بھی اس میں فائدہ اٹھا سکتے ہاں کیوں نہیں آ جائے گی اگر وہ جو بے روزگار نوجوان ہیں جو گھر میں پڑے ہیں اگر وہ ایسے پروگرام میں آئیں گے ان کو کنسیپٹ ملے گا ہمیں آگے جا کے کیا کرنا ہے اور وہ فائدہ بھی حاصل کر سکتے جناب میرا نام بشیر احمد راتھر میں کنگن بارولہ سے تعلق رکھتا ہوں میں نے محکمہ فلوری کلچر سے 2016-17 میں رجسٹریشن کی ہے تب سے میں فلوری کلچر جربیرا کی کاشت کرتا ہوں جبکہ آج ہمیں ڈائریکٹر فلوری کلچر نے یہاں جانکاری کے لیے بلایا ہے مانسبل میں ڈائریکٹر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ ایسے پروگرام ہمارے علاقے گاندربل کے کنگن گونڈ اور دیگر جگہوں پر ہونے چاہیے جس سے وہاں کے نوجوانوں کو جانکاری ہو جائے کہ اس جو پروگرام ہے ان میں سے کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کرنا ہے جبکہ یہ جان پہچان سے ہی انسان کو تمام جانکاری موصول ہو جاتی ہے کہ پارٹ ٹائم کام ہے صبح سویرے اس میں کام کرے تو اچھی طرح سے اس کا جو روزگار ملتا ہے اچھی طرح سے کیونکہ میں نے جو دیکھا ہے 10 مرہ زمین میں اگر جرنیشن لگائیں گے ہم کم سے کم ایک سیزن کے لیے 1,00,000 روپیہ کماتا ہے آج جان ابھیان B2V4 کی ایک کڑی یہاں پر تھی اسی سلسلے میں ہم نے آج ٹریننگ کا اویئرنیس یہاں پر پروگرام کیا جہاں پر ہم نے فارمروں کو مختلف اسکیمز جو ہیں کمرشل فلوری کلچر کی اس کے بارے میں جانکاری دی ان کو بتایا کہ کیسے کمرشل فلوری کلچر ان کو روزگار کے مواقع دے سکتا ہے اور کیسے زمینداروں کی وہ آمدنی جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے اب مارکیٹنگ کا سوال یہاں پر اٹھا ہے تو ہم نے ان کو بولا کہ جہاں جہاں پر بھی ان کو لگتا ہے کہ مارکیٹنگ کی پرابلم ہے تو گورنمنٹ ان کی ہینڈ ہولڈنگ کرے گا ان کا پروڈکٹ جو ہے اچھے داموں پر بکوائے گا نوجوانوں کے لیے یہ میسیج ہے کہ یہ ایک اچھا سیکٹر ہے ان ایکسپلورڈ سیکٹر ہیں
اس میں آئے اور اپنے روزگار جو ہیں اس کے موقع یہاں پر بھی ڈھونڈے.